إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مجید کی ایک مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، آپ نصیحت کرتے رہیے، اس لیے کہ نصیحت اہل ایمان کو بہت فائدہ دیتی ہے اور فائدہ پہنچاتی ہے. اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا ہے کہ آپ وقتاً فوقتاً واعظ و نصیحت کی باتیں امت کے سامنے کرتے رہیں. اور یہ بھی بتایا گیا کہ جب بھی نصیحت کی باتیں ہوتی ہیں تو ضرور بضرور اس کا فائدہ ان لوگوں کو ہوتا ہے جن کے دلوں میں ایمان ہے. جو بے ایمان ہیں، بے ضمیر ہیں، وہ نصیحت کا کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے اور نصیحت کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا. لیکن جن کے دلوں میں ایمان ہے، ایمان والے ضرور نصیحت کا اثر قبول کرتے ہیں، اور جب بھی وہ نصیحت سنتے ہیں تو ان کی زندگی میں اس نصیحت کا اثر ضرور نظر آتا ہے. حضرات، واعظ و نصیحت کا سب سے بہترین موقع یہ خطبہ جمعہ کی مناسبت ہے. آج میں اسی مناسبت سے کچھ مختلف نصیحتیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. کچھ ایسی نصیحتیں جو میرے لیے اور آپ کے لیے اور ہر مسلمان کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنانے کے لیے از حد ضروری ہیں، ایسی کچھ نصیحتیں لے کر آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. سب سے پہلی بات، سب سے پہلی نصیحت، سب سے پہلا پیغام جو آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے اپنی ذات کو اور آپ سب کو دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اپنی زندگیوں میں، اپنے ارادوں میں، اپنے نیتوں میں اخلاص پیدا کیجیے. اخلاص یہ اساس ہے، یہ بنیاد ہے، یہ کسی بھی عمل کی روح ہے. اور اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ ہم جئیں صرف اللہ کے لیے، ہم جئیں صرف اللہ کے لیے، ہمارے شب و روز اللہ کے لیے، ہمارے لیل و نہار اللہ کے لیے، ہماری زندگی کا اعلیٰ سے اعلیٰ ہدف اور ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. دنیا کیا کہے گی، دنیا کیا بولے گی، دنیا کیا سمجھے گی، اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، میری نمازیں میرے رب کے لیے، میری تلاوت میرے رب کے لیے، میرے ذکر و اذکار میرے رب کے لیے، میرا صدقہ و خیرات میرے رب کے لیے، میرے حج اور عمرے میرے رب کے لیے، میری زندگی، میرے لیل و نہار، صبح و شام صرف میرے رب کے لیے، اس کی رضا مندی میری زندگی کا سب سے اعلیٰ هدف ہے. یہ چیز حضرات کامیاب زندگی کی بنیادی، اساسی اور اولین شرط ہے. اخلاص ہوگا آپ کے ہر کام میں بڑی خیر و برکت ہوگی، ہر کام میں بڑی خیر و برکت ہوگی. اخلاص اگر نہ ہوگا تو برکت سے ہمارے اعمال خالی ہو جائیں گے، قبولیت سے محروم رہ جائیں گے. اور یاد رکھو کہ یہ اخلاص پیدا کرنا بڑا مشکل کام بھی ہے. مشکل اس لیے ہے کہ ابلیس، شیطان اور شیطانی طاقتیں ہمارے پیچھے لگی رہتی ہیں. شیطان جانتا ہے کہ اخلاص کی اللہ کے پاس کیا قیمت ہے، اس لیے جب بھی ہم کوئی کام کرتے ہیں، کوئی عمل کرتے ہیں، شیطان ہمارے ارادوں اور نیتوں پہ حملہ کرتا ہے. شیطان ہمارے ارادوں اور نیتوں پہ حملہ کرتا ہے.
ریاکاری کے خیالات ڈالتا ہے، ریاکاری کے جذبات پیدا کرتا ہے، شہرت اور نام کمانے کے احساسات پیدا کرتا ہے۔ اور ریاکاری جب آتی ہے تو یہ اتنی بری بلا ہے، اتنی بڑی بلا ہے حضرات، ریاکاری کی وجہ سے ہماری عبادتیں گناہوں میں بدل جاتی ہیں۔ ریاکاری میری نماز کو گناہ بنا دیتی ہے، ریاکاری میری تلاوت کو گناہ بنا دیتی ہے، ریاکاری میرے حج اور عمرے کو گناہ بنا دیتی ہے، ریاکاری میرے صدقہ و خیرات و زکاة کو گناہ بنا دیتی ہے۔ کتنی بری وبا ہے یہ، کتنی بری بلا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے چھوٹا شرک قرار دیتے ہوئے کہا، اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر۔ آپ نے فرمایا مجھے میری امت کے سلسلے میں سب سے زیادہ جس گناہ کا ڈر ہے، خوف ہے، اندیشہ ہے، وہ چھوٹا شرک ہے۔ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی یہ چھوٹا شرک کیا ہے؟ آپ نے فرمایا الریا، ریاکاری اور دکھاوے۔ اور یاد رکھو اس جذبے سے کوئی پاک نہیں ہے، ریاکاری کے خیالات سے کوئی پاک نہیں ہے، کوئی بچا نہیں ہے، بس ہم کو اپنے نفس سے مجاہدہ کرنا پڑتا ہے۔ شیطان جیسے ہی ایسے خیال، آپ صدقہ کر رہے ہیں ریاکاری کے خیالات آتے ہیں، آپ نماز خشوع خضوع کے ساتھ پڑھ رہے ہیں ریاکاری کے خیالات آتے ہیں، فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہمیں پڑھ لینا چاہیے، استغفار کر لینا چاہیے، بائیں جانب تین مرتبے تھو تھو کر دینا چاہیے۔ اخلاص، اخلاص کے ساتھ تھوڑا سا بھی عمل کرو، یہ عمل اللہ کے پاس بہت قیمت رکھتا ہے۔ اللہ نے کہا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت و حیات اس لیے بنائی ہے تاکہ وہ تمہیں آزمائے تم میں سے کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو مجھ سے اور آپ سے حسن عمل مطلوب ہے، کثرت عمل نہیں۔ اللہ کو مجھ سے اور آپ سے حسن عمل مطلوب ہے، کثرت عمل نہیں۔ اللہ نے یہ نہیں کہا میں دیکھنا چاہتا ہوں تم میں سے کون کتنا زیادہ عمل کرتا ہے، اللہ نے کہا میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں تم میں سے کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے۔ اس لیے حضرات سب سے پہلی نصیحت، بنیادی نصیحت جو میں اپنی ذات کے لیے اور آپ سبھی بھائی بہنوں کے لیے، اپنی نیتوں اپنے ارادوں میں اخلاص پیدا کیجئے، اور نیکی کا کوئی بھی کام کرتے ہوئے ریاکاری اور دکھاوے کے جو جذبات شیطان ڈالتا ہے فوراً استغفار کر کے، تعوذ کر کے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے ان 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 خیالات کو دفع کیجئے۔ حضرت سفیان الثوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ما عالجت شیئن اشد علی من نیتی فإنها تنقلب علی، وہ فرمایا کرتے تھے میرے نزدیک میری زندگی کا مشکل سے مشکل ترین کام اگر کوئی رہا تو نیت کی اصلاح اور نیت کا سدھار، نیت کی اصلاح سے بڑھ کر زندگی کا کوئی کام میرے نزدیک مشکل نہ تھا۔ کیوں؟ فإنها تنقلب علی، اس لیے کہ یہ نیت بار بار بدل جایا کرتی ہے، میں اپنے خیال کو درست کرتا ہوں، اپنی نیت کو درست کرتا ہوں، پھر بدل جاتی ہے۔ اور ویسے بھی عربی زبان میں دل کو قلب کہتے ہیں، اور وما سمی القلب قلبا الا لتقلبه، قلب کو قلب اس لیے کہا گیا کہ وہ بار بار بدل جایا کرتا ہے، ایک حالت پہ وہ ہمیشہ باقی نہیں رہتا۔ اس لیے ریاکاری سے توبہ کیجئے، استغفار کیجئے، اور اپنے ارادوں اور نیتوں اور عزائم میں اخلاص پیدا کیجئے۔ یہ پہلی بات۔ دوسری بات حضرات جو اسی سے متعلق اور اسی سے مشتق ہوتی وہ یہ، زندگی میں ہمیشہ اپنے باطن کو اپنے ظاہر سے اچھا رکھیے، زندگی میں ہمیشہ اپنے باطن کو اپنے ظاہر سے اچھا رکھیے۔ عام طور پر ہوتا کیا ہے، میرا ظاہر میرے باطن سے بہت اچھا ہوتا ہے، میں ظاہر میں جیسا ہوں میرے باطن میں جھانکو تو میں ویسا نہیں ہوں۔ اور یہ المیہ، یہ اخلاص کی کمی ہے، یہ اخلاص کی کمی ہے، اور یہ ریاکاری کا ایک مظہر ہے۔ سوال یہ، لوگوں کے سامنے جیسے ہم رہتے ہیں کیا ہم تنہائیوں میں بھی ویسے ہیں؟ لوگوں کے سامنے ہم اپنے آپ کو جتنا دیندار ظاہر کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے ہم اپنا جتنا تقویٰ ظاہر کرتے ہیں، لوگوں کے سامنے جیسے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں، سوال یہ ہے کہ ہمارا ظاہر جتنا اچھا ہے، جتنا خوب لگتا ہے، ہمارا باطن بھی ویسا ہے کیا؟ میں تنہائیوں میں بھی ویسا ہوں کیا؟ ہونا یہ چاہیے کہ ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہو، اور ہو یہ رہا ہے کہ ہمارا ظاہر اچھا ہے، باطن ویسا نہیں ہے، باطن بڑا تاریک ہے، باطن بڑا زخمی ہے، باطن بڑا مجروح ہے۔ اسی لیے یاد رکھیے اپنے ظاہر کو
اپنے باطن کو ظاہر سے اچھا کیجئے. دو مرحلے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہو. اگر وہ نہیں ہو سکتا ہے تو کم سے کم اتنا ہو جیسا ظاہر ہے ویسا باطن ہو. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ظاہر بہت اچھا ہے اور ہمارا باطن بہت خراب ہے. لوگوں کے سامنے تو ہم بڑے اچھے ہیں لیکن تنہائیوں میں ہم بہت خراب ہیں. ہماری تنہائیاں بہت خطرناک ہیں. اگر ایسا ہے تو یہ ریاکاری کا سب سے بڑا مظہر ہے. اس لیے بعض مسنون دعاؤں میں آتا بھی ہے, گرچہ سنت کے اعتبار سے اس حدیث پر اہل علم نے کلام بھی کیا ہے, کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہوئے کہتے تھے, اللہم اجعل سریرتی خیرا من علانیتی, اللہم اجعل سریرتی خیرا من علانیتی, پروردگارا میرے باطن کو میرے ظاہر سے اچھا کر دے. میں لوگوں کے سامنے جیسے ہوں جیسا ہوں میں تنہائیوں میں اس سے اچھا رہوں. اس لیے محترم بھائیو, یہ اخلاص کی سب سے بڑی علامت ہوگی کہ ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہو جائے. تیسری بات جو میرے لیے اور سب کے لیے اور ہر مسلمان کے لیے, زندگی ایک سفر ہے. زندگی کے اس سفر میں خواہشات کم سے کم رکھو. زندگی کے اس سفر میں خواہشات کم سے کم رکھو. کامیاب ہوگا آپ کا سفر, آسان ہوگا آپ کا سفر. نہ صرف دنیا کامیاب ہوگی, آپ کی آخرت بھی آسان ہوگی اگر آپ نے خواہشات کم سے کم رکھی. جبکہ معاملہ اس کے برعکس ہوتا ہے. خواہشیں, ارمانیں, منصوبے, پلاننگ ہمارے دلوں میں ایسے ہیں, اتنے ہیں. عمر نوح بھی اگر مل جائے, عمر خضر بھی اگر مل جائے تو شاید ہماری یہ خواہشیں پوری نہ ہو پائیں. 60 سال جینے والا انسان, 70 سال جینے والا انسان, 80 سال جینے والا انسان اپنے دل میں جو آرزویں اور خواہشیں رکھتا ہے ان آرزوؤں کی تکمیل کے لیے 1000 سال بھی مل جائیں وہ آرزویں پوری نہیں ہونے والی. خواہشیں کم رکھو. اور شیطان کے یہ دھوکہ دینے کا انداز ہے, فریب دینے کا انداز ہے کہ وہ ہمیں خواہشوں میں الجھاتا ہے, نئے نئے خواب دکھاتا ہے, سہانے مستقبل کے خواب دکھاتا ہے اور انسان ان خواہشات کے پیچھے پڑ کر اتنا اندھا ہوا جاتا ہے کہ وہ 100 سال کی پلاننگ کر رہا ہے اور کل موت اس کے سامنے آنے والی اسے خبر نہیں. اللہ نے کہا, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. انسانوں, تکاثر نے تمہیں مقصد زندگی سے غافل کر رکھا ہے. تکاثر کیا ہے؟ اور زیادہ چاہیے, اور زیادہ چاہیے, ہر چیز زیادہ سے زیادہ چاہیے, مال زیادہ سے زیادہ چاہیے, دولت زیادہ سے زیادہ چاہیے, بنگلے زیادہ سے زیادہ چاہیے, بزنس زیادہ سے زیادہ چاہیے, عہدہ و منصب زیادہ سے زیادہ چاہیے, عزت و شہرت زیادہ سے. تکاثر اتنا جامع لفظ قرآن مجید نے استعمال کیا. رب العزت نے فرمایا کہ الہاکم التکاثر, انسانوں یہ جو حل من مزید, حل من مزید, اور چاہیے, اور چاہیے, اور چاہیے, اس بھوک نے تمہیں آخرت سے غافل کر دیا, قبر سے غافل کر دیا, حساب و کتاب سے غافل کر دیا. اللہ نے کہا حتی زرتم المقابر, تکاثر کی اس وبا نے, تکاثر کے اس مرض نے, تکاثر کی اس بیماری نے تمہیں مقصد سے اس قدر غافل کر رکھا ہے, حتی زرتم المقابر, کہ آنکھ بند ہو جاتی اور قبرستان پہنچ جاتے ہو, موت تمہارے سانس سروں پہ آ کے کھڑی اور تمہیں خود خبر نہیں. آگاہ آگاہ, اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں. سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. زندگی میں اسی لیے یاد رکھو, ارمان خواہشات کم سے کم رکھو. مومن کے لیے زندگی ارمانوں کو قربان کرنے کی جگہ ہے, مومن کے لیے دنیا خواہشات کو قربان کرنے کی جگہ ہے. مومن کے لیے دنیا خواہشات پوری کرنے کی جگہ نہیں ہے. اس لیے اللہ رب العزت آخرت کی کامیابی کے لیے جنت الفردوس کس کو ملے گی؟
اور آخرت میں کامیاب کون ہوگا؟ اللہ نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جنت اس کو ملے گی جس کے پاس دو چیزیں ہوں، ایک خوف الہی، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے اور جواب دے ہونے کا احساس آپ کو تڑپاتا ہو، آپ کو رلاتا ہو، آپ کی تنہائیوں کو بے چین کرتا ہو کہ میری آنکھیں بند ہوگی، اللہ کے سامنے مجھے کھڑے ہونا ہے، جواب دینا ہے، جس شخص کو یہ احساس تڑپاتا ہو خوش نصیب ہے وہ بندہ، سعادت مند ہے وہ بندہ، اور آخرت کی کامیابی بہت قریب ہے اس بندے سے. پہلی شرط وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے. وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور تیسری بات اپنی نفسانی خواہشات پہ روک لگائے. نفس جو چاہتا ہے، دل میں جو ارمان آتی ہے پوری کرنا غلط ہے. دل کی ارمانوں کو کچلا کرو، نفس کی خواہشات کو لگام دیا کرو. نفس بہت کچھ چاہے گا، دل بہت کچھ سوچے گا. تم اپنے ایمان کی زنجیر کے ذریعے سے ان خواہشات کو، اس نفس کو لگام دیا کرو، یہی کامیابی کی علامت ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. حضرات، ایک اور قیمتی نصیحت یہ ہے، اپنی زندگی کو لغویات سے پاک کیجئے. اپنی زندگی کو لغویات، لغو کیا ہے؟ بیکار کی چیزیں جن کا نہ کوئی دنیاوی فائدہ ہے نہ اخروی فائدہ ہے. آج میری اور آپ کی زندگی کا مسئلہ یہ ہے، صبح سے شام تک کی ہماری مشغولیتوں کو دیکھ لو، ہماری زندگی لغویات سے گھری ہوئی ہے. ایسے کام، ایسی مصروفیتیں، ایسی مشغولیتیں جن کا نہ دنیا میں کوئی فائدہ ہے نہ آخرت میں کوئی فائدہ. ہماری صحبتیں لغو، ہماری مجلسیں لغو، ہماری گفتگو لغو، ہماری حرکتیں لغو. اور جب سے یہ موبائل کی آفت ہمارے ہاتھوں میں آئی ہے اور اس میں گیمز کا ایک لامتناہی سلسلہ چل پڑا ہے، زندگی نام ہے لغویات کا، بکواس کا، حفوات کا. اپنی زندگی کو لغویات سے پاک رکھوں. بامقصد زندگی، کامیاب زندگی وہی ہوتی ہے جس میں لغویات نہ ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی. ایک اچھے مسلمان کی علامت یہ ہے کہ اس کی زندگی میں لا یعنی کام، لا یعنی مشغولیتیں، لا یعنی مجلسیں اور لغو باتیں نہیں ہوتی ہیں. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. قرآن نے کہا رحمان کے بندے کون ہیں کہ جو اپنے دامن زندگی کو لغویات سے متاثر ہونے نہیں دیتے. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. اہل ایمان وہ ہیں کامیابی جن کے قدم چومے گی جو اپنے آپ کو لغویات سے، لغو باتوں سے دور رکھتے ہیں. اس لیے محترم بھائیو، ایسی مجلسوں سے بچو جن مجلسوں کا نہ دنیا میں فائدہ نہ آخرت. ایسی دوستی سے پرہیز کرو جس دوستی کا نہ دنیاوی فائدہ ہے نہ اخروی فائدہ. ایسی گفتگو سے پرہیز کرو جس گفتگو کا نہ کوئی دنیاوی فائدہ نہ اخروی فائدہ ہے. زندگی میں اپنی زندگی کو، اپنے شب و روز کو، اپنے لیل و نہار کو لغویات سے پاک رکھو گے تو اسی قدر آپ کی زندگی بامعنی ہوگی اور اسی قدر آپ کی زندگی بامقصد ہوگی. حضرات، ایک اور قیمتی نصیحت جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ہر مسلمان کو فرمائی ہے، وہ یہ ہے اپنے وجود کو دوسروں کے لیے نفع بخش بناؤ. اپنے وجود کو، اپنے آپ کو دوسروں کے لیے نفع بخش بناؤ. آپ کی ذات سے فائدہ پہنچے دوسروں کو. یہ دوسرے کون ہیں؟ وہ کوئی بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے رشتہ دار، آپ کے دوست و احباب، آپ کے اڑوس پڑوس، مسلمان، غیر مسلم. ارے انسان تو نہیں، شریعت کہتی ہے جب دوسروں کے کو فائدہ پہنچانے کی بات آتی ہے، صرف انسان ہی نہیں، دنیا کی ہر جاندار مخلوق تمہارے احسان کی مستحق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس انفعهم للناس. لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو لوگوں کے حق میں نفع بخش ثابت ہو. اپنے آپ کو ہیلپنگ نیچر کا حامل بناؤ، خود غرضی چھوڑ دو. میں بس میرے لیے جیوں گا، میرے بیوی بچوں کے لیے جیوں گا، دنیا جائے بھاڑ میں، لوگ جائیں بھاڑ میں. یہ خود غرضی چھوڑ دو، مومن خود غرض نہیں ہوتا ہے.
مومنو جیسے اپنے بیوی بچوں کی فکر لے کے جیتا ہے وہ اپنے رشتہ داروں کی اڑوس پڑوس کی دوست و احباب کی سارے انسانوں کی فکر لے کے جیتا ہے وہ اس کی ذات سے ہمیشہ دوسروں کو فائدہ پہنچتا ہے خیر الناس آپ جانتے ہیں حدیثوں میں بخاری شریف وغیرہ کی حدیث میں مومن کو تشبیہ دی گئی کس سے مومن کو تشبیہ دی گئی کھجور کے درخت سے اس سلسلے میں کئی حدیثیں ہیں کھجور مومن کیا ہے کہا مومن کی مثال کھجور کے درخت جیسی ہے یہ جو مومن کو کھجور کے درخت سے تشبیہ دی گئی کیوں کس حیثیت سے شاعری نے حدیث لکھتے ہیں اہل علم لکھتے ہیں کہ کھجور کے درخت کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی ایک ایک چیز انسانوں کے کام آتی ہے صرف اس کا پھل ہی نہیں پھل تو ہے ہی جڑ سے لے کر انی تک اس کے پتے اس کا تنا اس کی جڑیں کھجور کے درخت کی ایک ایک چیز کوئی چیز ویسٹ نہیں کوئی چیز ویسٹ نہیں وہ دوسروں کے کام آتی ہے مومن کو بھی جب کھجور کے درخت سے تشبیہ دی گئی ہے تو مطلب یہ مومن کو بھی سراپا دوسروں کے حق میں نفع بخش ہونا چاہیے دوسروں کو نقصان پہنچانے کا کردار اچھا نہیں دوسروں کا برا چاہنے کا کردار اچھا نہیں دوسروں کا برا کرنے کا کردار اچھا نہیں معاشرے میں کچھ لوگ ہوتے ہیں اتنے ڈینجر اتنے خطرناک لوگ ان سے اپنا حق مانگتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں اپنا حق ہے دینا ہے وہ لیکن مانگتے ہوئے ڈر لگتا ہے اگر جا کے مانگوں گا ظالم ہے ظلم کرے گا ستائے گا تکلیفیں دے گا ایسے لوگ انسانی سماج کے لیے بہت نقصان دہ ہوتے ہیں اور اگر وہ مسلمان ہیں تو اسلام کے نام پر دھبا ہیں ایسے لوگ تو دوسروں کا برا سوچنا بھی منع ہے دوسروں کا برا کرنا بھی منع ہے شریعت کہتی ہے کہ سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنے آپ کو دوسروں کے حق میں نفع بخش بنائے خیر الناس انفعهم للناس اور حضرات یہ بات میں خصوصاً ہماری نوجوان نسل سے مخاطب ہو کے کہنا چاہوں گا موجودہ زندگی میں جو جن نصیحتوں کی ہم بہت زیادہ محتاج ہیں میری اپنی ذات بھی اور آپ بھی وہ ہیں کہ تنہائیوں کے گناہوں سے بچائیں اپنے آپ کو خلوتوں کے گناہوں سے بچاؤ اپنے آپ کو خطبے کے شروع میں جیسے ہم نے کہا کہ ہماری جلوتیں تو بہت اچھی ہیں ہماری خلوتیں بہت خراب ہیں ہمارا ظاہر تو بہت پیارا ہے ہمارا باطن بڑا تاریک ہے لوگوں کے سامنے تو ہم بڑے خوب ہیں لیکن ہم جب بند کمرے میں اکیلے اور تنہا ہوتے ہیں تو ہم بڑے خطرناک ہیں کیسے خطرناک ہیں تنہائیوں میں ہم سے جو گناہ ہوتے ہیں یہ جو موبائل فون ہمارے ہاتھ میں ہے اور اس موبائل کے ذریعے سے دنیا کی ہر برائی سے ہمارا تعلق ہو جاتا ہے دنیا کی ہر بے حیائی سے ہمارا تعلق ہو جاتا ہے دنیا کے ہر شر سے ہمارا تعلق ہو جاتا ہے اور ایسے ایسے گناہ ہم سے ہوتے ہیں اللہ ہی بہتر جانے اور یہ اتنی خطرناک چیز ہے اور اتنی بری بلا ہے اللہ اکبر حضرت صوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل روز قیامت کچھ لوگ تہامہ کی پہاڑی کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے روز قیامت کچھ لوگ تہامہ کی پہاڑی کے برابر نیکیاں لے کر آئیں گے اور اللہ ان کی ان ساری نیکیوں کو پراگندہ ذرات کی مانن بے قیمت و بے حیثیت کر کے چھوڑ دے گا یعنی وہ نیکیاں ان کے کچھ کام نہ آئیں گی ساری نیکیاں برباد ہو جائیں گی ضائع ہو جائیں گی حضرت صوبان کہتے ہیں صفہم لنا یا رسول اللہ اے اللہ کے نبی یہ کون بدنصیب ہیں کہ جن کی اتنی ساری نیکیاں ضائع ہوں گی برباد ہوں گی کیوں ہوں گی بتائیے نا یہ کون لوگ ہیں اور وہ کیسے لوگ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صوبان وہ تم ہی میں کیسے لوگ تم ہی میں تم جیسے مسلمان ہی ہوں گے وہ راتوں میں اٹھ کے تہجد بھی پڑھتے ہوں گے وہ لیکن ان کا مسئلہ یہ ہے کہ اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا
کہ لوگوں کے سامنے تو بڑے اچھے رہتے ہیں لیکن جب تنہائیوں میں جاتے ہیں اللہ کی حرمتوں کو پامال کرتے ہیں، تنہائیوں میں حرام کام کرتے ہیں، ناجائز کام کرتے ہیں، تنہائی کے یہ گناہ، یہ ذنوب الخلوات ان کی نیکیوں کی بربادی کا سبب بن جائیں گے۔ اور نیکیاں بھی کیسی، کتنی مقدار میں؟ تہامہ کی پہاڑیوں کے برابر والی نیکیاں۔ اس لیے میں میرے نوجوان بھائیوں سے، میری نوجوان بہنوں سے مخاطب ہو کے کہنا چاہتا ہوں، آپ کی تنہائیوں کو اللہ کے بعد سب سے بہتر آپ جانتے ہیں، اللہ کے بعد آپ کی تنہائی کو آپ سب سے بہتر جانتے ہیں، اللہ کے بعد میری تنہائی کو میں سب سے بہتر جانتا ہوں۔ آپ کیا کر رہے ہیں تنہائیوں میں؟ میں کیا کر رہا ہوں تنہائیوں میں؟ اپنا محاسبہ ہم کریں، جو غلطیاں ہو چکی غلط روش پہ چل پڑے، توبہ کریں، استغفار کریں، اللہ کی جانب رجوع کریں اور خلوت کے ان گناہوں سے خود کو بچائیں۔ ہاں، نیکیاں کر کتنی رہے ہیں ہم؟ نیکیاں بھی کم ہیں ہمارے پاس، جب تہامہ کی پہاڑی کے برابر آنے والی نیکیاں ان گناہوں سے ضائع ہو سکتی ہیں تو پھر ہمیں کس قدر بے چین ہو جانا ہو، کس قدر سیریس لینا ہے اس معاملے کو۔ اپنی تنہائیوں کو پاک صاف رکھو، صاف و شفاف رکھو، تنہائیوں کی گناہوں سے خود کو بچاؤ۔ اور ہماری ماؤں بہنوں سے خاص طور پہ کہنا چاہوں گا، بے حیائی کے کلچر سے خود کو بچاؤ، برہنگی کے کلچر سے خود کو بچاؤ، اریانیت کے کلچر سے خود کو بچاؤ۔ یہ کلچر نعوذ باللہ آپ کی دنیا اور آخرت کو خراب کر دے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، صنفان من اہل النار من امتی لم ارہما قوم معہم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس ونساء کاسیات عاریات مائلات مميلات رؤوسهن كاسنمة البخت لا يرحن رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما۔ آپ نے فرمایا، میری امت کی جہنمیوں کی دو قسمیں ایسی ہیں جنہیں میں نے ابھی دیکھا نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ میری امت کے مستقبل میں یہ لوگ آنے والے ہیں، میری امت کے فیوچر میں یہ لوگ پیدا ہونے والے ہیں۔ دو قسم کے جہنمی ہیں جو میری امت کے مستقبل میں آنے والے ہیں۔ کہا پہلا کون؟ قوم معہم سیات کاذناب البقر یضربون بها الناس۔ کہا پہلی قسم کچھ ایسے لوگ جن کے ہاتھ میں کوڑے ہوں گے، کوڑے ہوں گے، ان کوڑوں سے لوگوں کو خامخواہ مارا کریں گے۔ اہل علم کہتے ہیں اس سے مراد فیوچر میں آنے والے ظالم بادشاہ، ظالم حکمران، جو اپنی رعایا کو ستائیں گے، ظلم کریں گے، خامخواہ کی سزائیں دیں گے۔ پیارے نبی نے ایسے ظالم بادشاہوں کے آنے کی تنبیہ کی اور انہیں جہنمی قرار دیا، جو اپنی رعایا کو ستائیں گے، تکلیفیں دیں گے۔ قوم معہم، احادیث میں ولی الامر کی فی المعروف اطاعت کا حکم دیا گیا ہے، ولی الامر کے منکرات کی تائید کا حکم نہیں ہے احادیث میں، اور ولی الامر کی چاپلوسی کا حکم نہیں ہے احادیث میں۔ اطاعت فی المعروف، آپ نے کہا ایسے حکمران پیدا ہوں گے کہ جو ظلم کریں گے، آپ نے ایسے حکمرانوں کو تنبیہ کی ہے نار جہنم کی۔ دوسرا فرمایا ونساء کاسیات عاریات، کچھ ایسی عورتیں پیدا ہونے والی ہیں۔ آپ نے کہا میری امت کے مستقبل میں کچھ ایسی عورتیں جو لباس پہن کر بھی ننگی رہیں گی، کپڑا پہن کر بھی برہنا رہیں گی، مائلات ممیلات، اور گھر سے نکلیں گی وہ ایسے پرفیوم لگا کے نکلیں گی، خوشبو لگا کے نکلیں گی، بن سور کے نکلیں گی۔ ان کی نیت یہ ہوتی ہے مردوں کو اپنی طرف مائل کرنا، خود مردوں کی طرف مائل ہونا۔ رؤوسهن كاسنمة البخت، دیکھو تصویر پیارے نبی پوری کھینچ رہے ہیں جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہو جیسے۔ رؤوسهن كاسنمة البخت، اور ان عورتوں کی پہچان یہ ہوگی، یہاں وہ چونڈے بنائیں گی، بختی اونٹ کے کوہان کی مانند ان کے سروں پر چونڈے ہوں گے۔ آپ نے کہا لا یرحن رائحۃ الجنہ، آپ نے کہا یہ عورتیں، ایسی عورتیں
جنت میں جانا تو دور کی بات ہے، جنت کی خوشبو اور مہک بھی نہیں پائیں گی۔ وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مِن مَسِيرَةِ أَرْبَعِينَ عَامًا، اور جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے، یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی، یعنی جنت کے قریب بھی نہیں جا سکیں گی۔ محترم ماؤں بہنوں، آج تہذیب کے نام پر، کلچر کے نام پر، تعلیم کے نام پر، ایک پلاننگ کے تحت آپ کو عریانیت اور برہنگی کی اس تہذیب کی طرف کھینچا جا رہا ہے، اور نئی نسلیں اپنا ضمیر بیچ کر، اپنا ایمان بیچ کر، اپنے اخلاق کا سودا کر رہی ہیں، اپنے کردار کا سودا کر رہی ہیں۔ یہ کلچر بہت زیادہ خطرناک ہے ہماری نئی نسل کے لیے۔ اپنے آپ کو اس برہنگی عریانیت کے کلچر سے خود کو بچاؤ، خود کو بچاؤ۔ شرم و حیا بہت بڑی چیز ہے، اپنی حیا کی حفاظت کرو، اپنی شرم کی حفاظت کرو۔ والحیاء شعبۃ من الایمان، شرم و حیا ایمان کا ایک عظیم شعبہ ہے، شرم و حیا ایمان کی ایک بہت عظیم صفت ہے، شرم و حیا ایمان کی ایک عظیم علامت ہے۔ حضرات، یہ کچھ نصیحتیں تھیں، نصیحتیں بہت ہو سکتی ہیں، اپنی وقت میں جتنی گنجائش رہی کچھ باتیں بطور نصیحت آج میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی، آپ سبھی سننے والوں کو، کتاب و سنت میں آئی ہوئی ان قیمتی نصیحتوں پر کما حقہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر الرؤوف الرحیم، رب حلیم۔ إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.